يا رسول الله كرم كيجي خدا کے واسطے يعني اتنی شاندار دیئے جو على حلق کلام اتنا اچھا طریقہ دے یعنی يا الہی رحم فرما مصطفى کے واسطے يا رسول الله كرم كيجي خدا کے واسطے یہ جو واسطہ ہے يعني الله سے جو واسطہ تو وہ مصطفى سے اور پھر رسول الله پھر وہ خدا کے واسطے یہ ایسا کلام